बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ऑनलाइन हेडलाइंस। भारत का चेहरा बेनकाब, ब्रिक्स को धोखा देकर अमेरिका से वफादारी का ऐलान। भारत ने ब्रिक्स इत्तेहाद को सबसे बड़ा धचका देते हुए डोनाल्ड ट्रंप की धमकी के बाद अमेरिकी डॉलर की हमायत का ऐलान कर दिया। भारतीय वज़ीर ख़ारजा की चीन से मुलाकातों ने वक्ती तौर पर उम्मीदें जगाईं, मगर असल नीयत सामने आ चुकी है। ब्रिक्स ममालिक की जानिब से नई करेंसी लॉन्च करने की कोशिशों पर भारत ने पानी फेर दिया। 10,000 नए ब्रिक्स नोटों की छपाई के बाद ये समझा जा रहा था कि दुनिया डी डॉलराइजेशन की तरफ बढ़ रही है, लेकिन भारत ने आखिरी लम्हे पर अमेरिका के साथ खड़े होकर अपनी असलियत जाहिर कर दी। चीन और रूस की उम्मीदों पर भारत का वार। ब्रिक्स करेंसी की पीठ में छुरा घोंप दिया। भारत ने वादा कर दिया है कि वो किसी सूरत अमेरिकी डॉलर को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। चीन और रूस की जानिब से भारत पर एतमाद करना महंगा पड़ गया। ब्रिक्स की नई करेंसी को दुनिया भर में मतबादल के तौर पर लाने का प्लान सबूतास हो गया। सऊदी अरब, ईरान, पाकिस्तान जैसे ममालिक ब्रिक्स करेंसी की तरफ झुक रहे थे, लेकिन भारत की वफादारी अमेरिका और इसराइल के साथ ही रही, जो डी डॉलराइजेशन रोकना चाहते हैं। अमेरिका और नेटो की धमकी के बाद भारत ने चीनी दोस्ती का ढोंग छोड़ दिया। डोनाल्ड ट्रंप और नेटो चीफ की धमकी के बाद भारत ने रूस और चीन से फासला अख्तियार कर लिया। चीन और भारत की मुलाकातें और बयानात महज दिखावा साबित हुए। ब्रिक्स का असल मकसद अमरीकी मैशत की गिरफ्त कमज़ोर करना था, जो अब नाकाम होता नजर आ रहा है। रूस को भारत की पीठ पीछे चालों का अंदाज़ा हो चुका है। ताल्लुकात कशीदा होने का इम्कान है। चीन भी अब लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश पर भारत को सख्त जवाब दे सकता है। ब्रिक्स इतिहाद से भारत को निकालने का वक्त आ गया। चीन और रूस शदीद गौर व फिक्र में मुब्तला। भारत का ब्रिक्स में दोहरा करदार अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ब्रिक्स या तो अमेरिका मुखालफ इतिहाद है या फिर बेमकसद क्लब, दरमियानी रास्ता नहीं। चीन, रूस, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका की क़यादत भारत की पॉलिसियों पर सख्त नाला है। अगर भारत को ना निकाला गया तो ब्रिक्स की साख और मकसद दोनों ख़तरे में पड़ जाएंगे। आने वाले दिनों में ब्रिक्स की अंदरूनी सियासत में बड़ा धमाका हो सकता है। इस्लामाबाद रावलपिंडी ज़ेर-ए-आब फ़ौज तलब कर ली गई। गुज़िश्ता रात से जारी तूफ़ानी बारिशों ने इस्लामाबाद और रावलपिंडी को जलथल कर दिया। नाला लई की सतह खतरनाक हद तक बुलंद हो चुकी है और शहरी इलाकों में पानी घरों में दाखिल हो चुका है। फौज को रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए तलब कर लिया गया है। हेलीकॉप्टर्स के जरिए छतों पर फंसे खानदानों को निकाला जा रहा है। रेन इमरजेंसी नाफज कर दी गई है और मुतअद्दिद इलाकों में स्कूल बंद, सड़कें डूब चुकी हैं। हुकूमत की जानिब से अवाम को मोहतात रहने और गैर ज़रूरी सफ़र करने से गुरेज करने की हदायत कर दी गई हैं। भारत की आबी जारहियत का खतरा। पाकिस्तान में सैलाब की शिद्दत में इजाफा। भारत एक बार फिर पाकिस्तान के खिलाफ पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। इतलात हैं कि भारत ने दरिया जेहलम में अजाफी पानी छोड़ा, जिससे सैलाबी कैफियत मजीद बिगड़ गई। माजी में भी भारत बारिशों के दौरान बगैर इतलात पानी छोड़कर तबाही का सबब बन चुका है। पाकिस्तान में पहले ही शदीद बारिशों के बायस सूरत हाल काबू से बाहर है। अब अगर भारत ने मजीद पानी छोड़ा तो ये खुली आबी जारहियत होगी, जिसका सख्त जवाब दिया जाएगा। पंजाब के 16 अजला शदीद खतरे में, नदी नालों में तग़यानी। एनडीएमए और पीडीएमए ने पंजाब के मुख्तलिफ अजला में शदीद बारिशों की पेशगोई कर दी। लाहौर, झंग, अटक, चकवाल, जेहलम, सरगोदा, गुजरांवाला, गुजरात समेत 16 अजला हाई अलर्ट पर हैं। निशेबी इलाकों से लोगों की नकल मकानी की जा रही है। इंतजामिया ने सायरन और मसाजिद से ऐलानात शुरू कर दिए, जबकि शहरियों को फौरी एहतियाती तदाबीर अपनाते हुए हुकूमत से ताउन करने की अपील की गई है। नाला लई और दीगर नदी नाले अपने किनारे तोड़ने के करीब हैं। रेस्क्यू टीमें हाई अलर्ट पर हैं। शाम पर इसराइली बमबारी पूरे खित्ते के लिए ख़तरा है। उर्दवान की अहमद अल शरा से अहम बातचीत। शाम पर इसराइली बमबारी के ताज़ा वाक़े के बाद तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान और शामी सदर अहमद अल शरा के दरमियान जुमेरात के रोज़ फ़ोन पर रब्ता हुआ और दोनों रहनुमाओं ने इसराइली बमबारी से पैदा शुदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया।
اس سلسلے میں ترکی کے ایوان صدر سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ صدر ایردوان نے شام کے لیے ترکی کی حمایت اور اظہار یکجہتی کیا۔ ایران نے اسرائیل کے ساتھ جنگ میں سیکیورٹی کی ناکامیوں کا اعتراف کر لیا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے پہلی بار تسلیم کیا ہے کہ ان کے ملک کو اسرائیل کے ساتھ جنگ میں سیکیورٹی کے میدانوں میں ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ مسعود پزشکیان نے تہران میں کابینہ کے اجلاس کے دوران کہا کہ اس جنگ کے دوران سامنے آنے والی سیکیورٹی کی کمزوریوں کا تجزیہ اور ان کا ازالہ کیا جانا ضروری ہے۔ یہ بات ایران کے روزنامہ ایران نے جمعرات کے روز بتائی۔ پیٹریاٹ سسٹم کو یوکرین میں منتقل کرنے کی تیاریاں تیزی سے جاری۔ نیٹو نے بڑا پیغام جاری کر دیا۔ نیٹو کے سپریم ملٹری کمانڈر نے جمعرات کو اعلان کیا کہ یوکرین کو تیزی سے پیٹریاٹ دفاعی نظام کی ترسیل کی تیاریاں جاری ہیں، کیونکہ ملک کو جنگ کے آغاز کے بعد سے روس کی کچھ شدید ترین حملوں کا سامنا ہے۔ نیٹو کے سپریم ملٹری کمانڈر نے جرمنی میں ایک کانفرنس میں کہا کہ تیاریاں جاری ہیں اور ہم پیٹریاٹ سسٹم کی منتقلی کے عمل میں جرمنوں کے ساتھ قریبی تعاون کر رہے ہیں۔ مجھے جلد از جلد حرکت کرنے کی ہدایت ملی ہے۔ اسرائیل سے جنگ کا آپشن موجود تھا، ثالثی نے خطہ بچا لیا۔ شامی صدر احمد الشرا کا بڑا بیان سامنے آ گیا۔ شام کے عبوری صدر احمد الشرا نے کہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ کھلی جنگ کا آپشن موجود تھا، تاہم امریکہ، سعودی عرب اور ترکی کی ثالثی نے خطے کو نامعلوم قسمت سے بچا لیا۔ پہلے سے ریکارڈ شدہ خطاب میں شامی صدر کا کہنا تھا کہ اسرائیل شامی عوام کے اتحاد کو توڑ کر شام کو ایک نہ ختم ہونے والے انتشار کے سلسلے میں دھکیلنا چاہتا ہے۔ شام کی عوام جنگ سے نہیں ڈرتے اور اس صورتحال میں ان کے پاس دو آپشنز تھے۔ شامی صدر کا کہنا تھا کہ یا تو ہم اقلیتی دروز فرقے کی سلامتی کی قیمت پر اسرائیل کے ساتھ کھلے تصادم کی طرف جاتے، یا دروز کے معززین اور شیخوں کو ہوش کے ناخن لینے کی اجازت دی جائے اور قومی مفاد کو ان لوگوں پر ترجیح دی جائے جو دوسروں کی ساکھ کو داغدار بنانا چاہتے ہیں۔ شام میں فریقین نے جھڑپیں ختم کرنے پر اتفاق کر لیا۔ مارکو روبیو امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ شام میں فریقین نے جھڑپیں ختم کرنے پر اتفاق کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا تھا کہ شام میں لڑنے والے فریقین کا جھڑپیں ختم کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ لڑنے والے مختلف گروپوں سے رابطہ کیے ہے۔ تمام شامی فریقین کو اپنے وعدوں پر عمل کرنا ہوگا۔ برطانیہ میں 16 برس کے نوجوانوں کو بھی ووٹ ڈالنے کی اجازت۔ برطانوی نائب وزیر اعظم نے کہا ہے کہ نوجوان پہلے ہی معاشرے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ نوجوان کام کرتے ہیں، ٹیکس دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ فوج میں خدمات انجام دیتے ہیں۔ نوجوانوں کا حق ہے کہ وہ ان معاملات پر بھی رائے دے سکیں جو انہیں متاثر کرتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت 16 اور 17 سال کے نوجوانوں کو ووٹ دینے کا حق دینے کا وعدہ پورا کر رہی ہے۔ سلامتی کونسل کا اجلاس، پاکستان کا غزہ میں خوراک اور ادویات کی فراہمی یقینی بنانے پر زور۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار احمد کا کہنا ہے کہ غزہ مکمل تباہی کے دہانے پر ہے۔ غزہ کا منظر ناقابل یقین ہے اور یہ ایسی ہولناکی ہے جو آج کے دور میں ناقابل تصور تھی۔ اسرائیلی حملوں کے بعد غزہ میں بدترین صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا، جس میں پاکستانی مندوب کا کہنا تھا کہ غزہ میں ہسپتال بمشکل کام کر رہے ہیں کیونکہ رسد کی زنجیروں کا نظام درہم برہم ہو چکا ہے۔ بھوک کو جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے اور امداد کا حصول خطرناک مشن بن چکا ہے۔ فلسطینی ریاست کے قیام پر ستمبر میں عالمی سربراہی اجلاس ہوگا۔ فرانسیسی سفارتی ذرائع کے مطابق ستمبر 2025 میں فلسطینی ریاست کے قیام سے متعلق عالمی سربراہی اجلاس منعقد کیا جائے گا، جبکہ اس ماہ اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹر نیو یارک میں وزارتی سطح پر ابتدائی مذاکرات ہوں گے۔ یہ کانفرنس فرانس اور سعودی عرب کی مشترکہ صدارت میں جون میں منعقد ہونا تھی، تاہم ایران پر اسرائیلی فوجی کارروائی کے بعد آخری لمحات میں ملتوی کر دی گئی تھی۔
اسرائیل کی غزہ پر رات بھر بمباری، 24 گھنٹوں میں 90 فلسطینی شہید۔ اسرائیل نے غزہ پر رات بھر بمباری جاری رکھی، جس سے 24 گھنٹوں کے دوران کم از کم 90 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے۔ طبی ذرائع نے بتایا ہے کہ شہید ہونے والوں میں 30 ایسے افراد ہیں جو خوراک کی امداد کے انتظار میں امریکی مرکز کے باہر جمع تھے۔ ان پر اندھا دھند فائرنگ کر دی گئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا 150 سے زائد ممالک کو ٹیرف سے متعلق خطوط بھیجنے کا اعلان۔ امریکی صدر نے اعلان کیا ہے کہ ان خطوط میں متعلقہ ممالک کو 10 یا 15% تک نئی ٹیرف شرح سے آگاہ کیا جائے گا۔ ٹرمپ نے بحرین کے ولی عہد سلمان بن حمد سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات کے دوران میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کے پاس کچھ اہم اور اچھے تجارتی معاہدے ہیں جن کا جلد اعلان کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ بحرینی رہنما کے ساتھ بھی تجارتی معاملات پر تفصیلی بات چیت ہوئی ہے جو مستقبل میں دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گی۔ JF-17 تھنڈر اور C-130 طیاروں کی برطانیہ میں دنیا کے سب سے بڑے ایئر شو میں شرکت۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا JF-17 تھنڈر بلاک 3 اور C-130 طیارے دنیا کے سب سے بڑے ایئر شو میں شرکت کے لیے برطانیہ پہنچ گئے۔ ISPR کے مطابق PAF کا دستہ رائل انٹرنیشنل ایئر ٹیٹو 2025 میں شرکت کر رہا ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے فوجی ایئر شو میں پاکستان کی شاندار نمائندگی اعزاز ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔